الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بفضله تعالى اگلی چار رکعات میں آپ لوگ سورة الجن سورة المزمل سورة المدثر سورة القيامة سورة الدهر سورة المرسلات یہ صورتیں آپ لوگ ان کی تلاوت جو ہے وہ سماعت کریں گے انشاءاللہ العزیز ہماری جو مختصر سی گفتگو ہے وہ ان صورتوں کے تعارف کے حوالے سے سورة الجن مکی صورت ہے اور جیسا کہ اس صورت کے نام سے ہی ظاہر ہو رہا ہے کہ اس میں جنات کا ذکر ہے کہ جنات میں بھی قرآن مجید کے عالم موجود ہیں اور اسی طرح جنات میں مسلمان بھی ہیں اور کافر بھی ہیں اسی طرح ان کا اسلام قبول کرنا ان کا قرآن کی سماعت کرنا اور دو تین باتیں اور بھی ہیں جن میں سے پہلی بات کہ مسلمان سے قطع نظر عمومی طور پر بہت سارے لوگ جنوں سے مدد طلب کرتے ہیں استعانت طلب کرتے ہیں اور یہ کام ان کے عقیدے میں بھی خرابی کا باعث بنتا ہے اسی طرح ایک بات مساجد کے حوالے سے اس میں ذکر کی گئی کہ مساجد وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا مفسرین مساجد سے مراد یہاں پر دو معنی بیان کرتے ہیں ایک تو وہ مساجد جہاں پر ہم نماز پڑھتے ہیں اور دوسرا وہ گھر جہاں پر کبھی اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہ کی گئی ہو ان کو بھی اسی زمرے میں وہ اس کی تفسیر میں بیان کرتے ہیں ایک پہلو جو ہے اس میں اس امر کا بیان ہے کہ عالم غیب صرف اللہ تعالیٰ ہے آیت نمبر 26 میں جیسا کہ بیان کیا گیا عالم الغیب فلا یظہر علی غیبہ احدا کہ وہ اللہ تعالیٰ غیب کا جاننے والا ہے اور اس غیب کو کسی پر بھی ظاہر نہیں کرتا سورة المزمل اور سورة المدثر یہ دونوں صورتیں ایک جوڑے کی صورت میں ہیں اور یہ دونوں صورتیں ابتدائی طور پر یعنی یوں سمجھ لیجئے کہ سب سے پہلی وحی کے حوالے سے یہ دو صورتیں ہیں اور اس کے بعد سورة الفاتحہ ہے سورة الضحا ہے ان ابتدائی صورتوں کی ابتدا آیات میں جو باتیں ہمیں ملتی ہیں اگر غور کیا جائے تو کسی بھی داعی کے لیے ایک پورا نظام اصول اور ضوابط جو ہیں وہ اس میں بتائے گئے ہیں سب سے پہلی بات سورہ مزمل میں جو بیان کی گئی کہ رات کا قیام ہر وہ شخص جو دین کے لیے کچھ کرنا چاہتا ہے دین کی دعوت دینا چاہتا ہے دین کی نشر و اشاعت میں حصہ بننا چاہتا ہے اس کے لیے بالخصوص اور وہ شخص جو دین پر عمل کرنا چاہتا ہے دین کی آزمائش سے بچنا چاہتا ہے اس کے لیے رات کا قیام تقویت کا باعث بنتا ہے ایمانی اعتبار سے اس کو مضبوط کرتا ہے روحانی اعتبار سے بھی رات کے قیام کی اور بھی بے پناہ فضیلتیں موجود ہیں لیکن یہاں پر ہم صرف اور صرف دین کے داعی کے لیے اور مومن کے ایمان کی مضبوطی کے لیے یہاں پر دیا گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان ابتدائی آیات میں یہ جو بیان کیا گیا اِنَّا سَنُلْقِي عَلَيْكَ قَوْلًا ثَقِيلًا کہ انقریب ہم آپ پر ایک بہت بڑا بوجھ جو ہے وہ ڈالیں گے اور وہ بوجھ کون سا تھا وہ دین کی دعوت کا تھا دین کی نشر و اشاعت کا تھا تو اس بوجھ کو اٹھانے کے لیے جس مضبوطی کی جس معیار کی ضرورت ہے
وہ قیام اللیل یعنی رات کی نماز عطا کرتی ہے۔ رات کی نماز اگر آپ کے پاس جسمانی طور پر استطاعت ہے، تقویت ہے، عادت میں ہے، تو سب سے افضل ترین جو وقت ہے وہ اس کا آخری پہر کا ہے۔ فجر کی نماز سے 15-20 منٹ پہلے کا جو وقت ہے وہ اس کا شمار کیا جاتا ہے۔ یہ وہی پہر ہے جس میں اللہ تعالیٰ آسمان دنیا کی طرف نازل ہوتے ہیں اور دعائے مغفرت کے حوالے سے یا عمومی دعا کے حوالے سے، طلب کے حوالے سے جو حدیث ہمیں ملتی ہے۔ اس کے بعد یہاں پر ایک بات، چونکہ یہ بنیادی طور پر سورہ مزمل اور سورہ مدثر دعات کے لیے اس میں انسٹرکشنز موجود ہیں، تو ایک بہت اہم ترین بات جو ہے اس میں وہ خیال رکھی جائے، وَصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ وَحْجُرْهُمْ حَجْرًا جَمِيلًا، اور صبر کیجئے جو کچھ یہ کہتے ہیں اور خوبصورت طریقے سے اگنور کر دیجئے، نظر انداز کر دیجئے۔ ہر وہ شخص جو کسی کو دین کی بات بتاتا ہے، دین کی بات بتانے کے دوران جو کچھ اس کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑے، اس پر جو خوش اسلوبی سے اس کو برداشت کرنا، یہی سورہ مزمل میں دین کی دعوت دینے والے کے لیے بیان کیا جا رہا ہے۔ اور اس آخری آیت میں، آیت نمبر 20 میں یہی کچھ بتایا گیا، فَقْرَأُوا مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ، کہ رات کے قیام میں آپ جتنا قرآن پڑھ سکتے ہیں آسانی کے ساتھ وہ آپ پڑھیے۔ اس میں کچھ یہ بھی ہے کہ یا تو قیام اللیل میں نماز کی حالت میں قرآن پڑھا جائے یا ویسے ہی اس کی تلاوت کی جائے، دونوں کیفیات اس کی رات کی نماز میں موجود ہیں۔ اس کے بعد سورہ مدثر ہے، سورہ مدثر میں بھی یہی احکام، چونکہ سب سے پہلی وحی تو تھی اقرأ بسم ربک الذی، دوسرے نمبر پر سورہ مزمل، تیسرے نمبر پر سورہ مدثر اور چوتھے نمبر پر سورۃ الفاتحہ نازل ہوئی تھی، تو اس میں بھی یہی انسٹرکشنز جو ہیں ہمارے پاس موجود ہیں، قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطہر والرجز فہجر ولا تمنن تستکثر ولربک فاصبر، کھڑے ہو جائیے، لوگوں کو ڈرائیے، اپنے رب کی کبریائی بیان کیجئے۔ اس میں ایک بات بڑی امپورٹنٹ ہے دین کے داعی کے لیے، میں سمجھتا ہوں میری یہ جو میرا محدود مطالعہ ہے، دین کی طرف بلانے والے کے لیے سورہ مزمل کا مرکزی خیال رات کی نماز ہے، قیام اللیل یا نماز تہجد جس کو کہتے ہیں۔ یہ بات واضح رہے کہ نماز تراویح، نماز تہجد، رات کی نماز، قیام اللیل، یہ سب ایک ہی نماز کے مختلف نام ہیں۔ رمضان میں وہی نماز نماز تراویح کے نام پر آ جاتی ہے، اسی کو ہم قیام اللیل کے نام سے سمجھتے ہیں، وہی نماز صلاۃ اللیل کے نام سے ہے، اس کو جو بھی نماز تہجد کا نام دے دیجئے، یہ تمام نام ایک ہی نماز کے مختلف نام ہیں۔ سورہ مدثر کا جو مرکزی خیال ہے، وَثِيَابَكَ فَطَحِّرْ، طہارت، یہ طہارت گو اس آیت میں تو صرف اتنا بتایا جا رہا ہے، اور اپنے لباس کو صاف رکھیے، لباس کو صاف رکھنا، طاہر رکھنا، یہ اسی وقت ممکن ہے جب انسان معنوی طور پر بھی طہارت کا حامل ہو، یعنی شرکیات سے بندہ بچا ہوا ہو۔ تو جو شخص دین کی طرف بلانا چاہتا ہے لوگوں کو، وہ دو کام کرے، ایک رات کی نماز اور دوسرا یہ طہارت والا عمل اختیار کرے۔ طہارت کا عمل جو ہے عمومی طور پر ہم اختیار نہیں کرتے، بہت سارے معاملات میں وہ لا یمسہ الا المطہرون والی ایک آیت گزری تھی قرآن مجید کو چھونے والی، گو وہ آیت فرشتوں کے حوالے سے ہے کہ قرآن مجید لوح محفوظ میں موجود ہے، وہاں صرف اس کو فرشتے ہی چھو سکتے ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ قطع نہیں ہے کہ قرآن مجید کو ناپاکی کی حالت میں چھوا جائے۔ یہ اللہ کا کلام ہے، اللہ تعالیٰ کا کلام، اور سب سے بڑی بات ذَلِكَ وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ، یہ اللہ تعالیٰ کی ایک بہت بڑی علامت ہے، تو اس کے احترام کا تقاضا کیا ہے کہ ہم طہارت کی حالت میں اس کو چھوئیں۔ تو جتنی بھی عبادات ہیں وہ تمام کی تمام عبادات کے لیے طہارت جو ہے ایک بنیادی شرط ہے۔ تو اگر قرآن مجید کی تلاوت کے لیے بھی اسی طہارت کو اختیار کر لیا جائے تو یہ اس کی
قبولیت کے امکانات جو ہیں وہ زیادہ بڑھ جاتے ہیں. لیکن اگر کوئی شخص اس کیفیت میں ہے تو وہ طاہر ہے, ہے تو وہ طاہر طہارت والی حالت میں, یعنی کسی ناپاکی والی کیفیت میں نہیں ہے, لیکن وضو نہیں کرتا اور ویسے ہی قرآن مجید کو اٹھا لیتا ہے, تو اس میں کوئی مذاقہ کوئی حرج نہیں ہے, اس میں اس بات کی اجازت ہے. لیکن یہ بات رہے کہ تین کیفیات سامنے رکھیے گا. نمبر ایک ناپاکی کی حالت ہے, اس میں تو فرض ہے کہ وہ پاکی حاصل کرے, غسل اور وضو جو بھی کیفیت ملتی ہے. نمبر دو کیفیت ہے کہ وہ عام طور پر چھوٹی ناپاکی کے, یعنی کہ بیت الخلاء سے آیا ہے, تو اس کیفیت میں بھی وہ وضو کرے گا, اس کے بغیر قرآن مجید کو نہیں تھامے گا. ایک کیفیت ہوتی ہے کہ وہ نہ تو بڑی ناپاکی سے دو چار ہوا نہ چھوٹی ناپاکی سے دو چار ہے, بس نارمل روٹین میں اس کو پتہ نہیں ہے کہ میرا وضو ہے, یعنی ریا خارج ہوگی, وضو اس کا ختم ہو چکا ہے, ایسی کیفیت میں ہے, تو اس کیفیت میں وہ قرآن مجید کو پکڑ سکتا ہے اور تلاوت بھی کر سکتا ہے. لیکن اگر وضو کر لیتا ہے تو یہ افضل اور بہتر ہے. اسی کیفیت میں خواتین کے حوالے سے بھی معاملہ آتا ہے کہ ایام کے حوالے حالت میں خواتین اس قرآن مجید کو نہ پکڑیں, لیکن صحیح بخاری کی کچھ احادیث سے معلوم ہوتا ہے کہ پکڑنے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. ایک حدیث آتی ہے سیدہ عائشہ والی کہ جس میں وہ ہاتھ میں کپڑا کو لپیٹ کر یا اس طرح کی کیفیت میں وہ قرآن مجید جو ہے وہ پکڑاتی ہیں, کچھ اس طرح کا ذکر ملتا ہے کچھ روایات میں, تو ان کے لیے بہتر اور افضل یہ ہے کہ جتنا زبانی پڑھ سکتی ہیں وہ زبانی پڑھیں. لیکن اس میں یہ فتاوی موجود ہیں کہ دستانے پہن کر یا ہاتھوں پر جو بھی ہے اس طرح کی کیفیت میں اگر قرآن مجید پکڑ لیتی ہیں پڑھ لیتی ہیں تو اس کے بھی فتاوی اور علماء کے اس میں اقوال موجود ہیں. یہ ساری کی ساری باتیں موو کر رہی ہیں طہارت کے حوالے سے کہ مومن کو طاہر ہونا چاہیے. اور اس میں ایک بات کا خیال رکھا جائے, دیکھیے اگر کوشش کر لی جائے باوضو رہنے کی تو یہ وضو جو ہے یہ مومن کے گرد ایک روحانی حصار کھینچ دیتا ہے, پھر شیطان اس پر اتنی آسانی سے اٹیک نہیں کرتا, نہ کر سکتا ہے. آپ دیکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات کو سونے سے قبل وضو کیا کرتے تھے, سونے سے قبل, یہ اسی کیفیت کی بات ہے. تو کوشش کیجئے کہ باوضو رہیں. باوضو رہنے میں اور بہت سارے فوائد ہیں, اس لیے کہ باوضو رہنے میں سب سے زیادہ جو وضو عموماً دو تین باتوں سے دو تین کیفیات میں ختم ہوتا ہے, ایک نیند سے ختم ہوتا ہے, ایک ریا خارج ہونے سے یا مطلب حاجت پوری کرنے سے بندہ واش روم جاتا ہے وہاں, یہ چند کیفیات ہیں. عمومی طور پر نیند کو ہٹا دیجئے, باقی جو دونوں کیفیات ہیں بیت الخلاء والی جو حاجت ہیں ان میں ڈائجسٹو سسٹم کا بہت اہم ترین رول ہے. اگر انسان اپنا کھانا ٹھیک کر لے, اس حدیث کے مطابق کر لے کہ تین حصے بنتے ہیں, ایک حصہ کھانا ایک حصہ پانی تین سرا سا خالی, تو آپ یقین کر لیجئے نظام ہاضمہ بھی بہتر ہو جاتا ہے اور وضو ہر 10 منٹ بعد آدھے گھنٹے بعد ایک گھنٹے بعد وضو نہیں کرنا پڑتا. تو کوشش اس چیز کی کیجئے کہ باوضو رہنے کی عادت ڈالیے اور اس کے فوائد دیکھیے گا اس وضو کے. اس میں یہ دو ان دونوں صورتوں کا میسج جو تھا وہ یہی تھا. سورۃ القیامہ اس صورت کے نام سے ظاہر ہو رہا ہے کہ اس صورت میں قیامت کے وقوع کا ذکر ہے, قیامت کیسے آئے گی کب آئے گی اور اس کے مختلف حالات بیان کیے گئے. اور انہی حالات میں قرآن مجید کے حوالے سے ایک بات ہے, یہ بات میں اپنے کہاں گئے ہمارے حفاظ بچے باہر بیٹھے ہوں گے, اس میں ایک آیت ہے لا تحرک بہ لسانک لتعجل بہ ان علینا جمعہ وقرآنہ فَإِذَا قَرَأْنَاهُ فَاتَّبِعْ قُرْآنَ ثُمَّ إِنَّ عَلَيْنَا بَيَانَ. ہمارے حفاظ بعض وقت قرآن مجید جب تراویح پڑھتے ہیں تو بڑی سپیڈ سے پڑھتے ہیں, ان کو خدشہ کیا ہوتا ہے کہ بھول نہ جائیں, چونکہ انہوں نے یاد جس طریقے سے کیا ہوتا ہے وہ اسی طریقے سے سپیڈ سے پڑھنے کی کوششیں کرتے ہیں. تو بہتر تو یہی ہے کہ قرآن مجید جب آپ پڑھیں تو اس میں تیزی نہیں ہونی چاہیے. یہ دیکھیے لا تحرک بہ لسانک لتعجل بہ, قرآن مجید اللہ کا کلام ہے, اس کو پڑھنے میں آپ آرام آرام سے پڑھیں تاکہ اس کی آپ کی اپنی آواز جو ہے وہ بڑے انسان پر مفید اثرات مرتب کرتی ہے.
تو یہ قرآن مجید کا حق ہے جو ادا کرنا چاہیے کہ قرآن کو آرام سے پڑھا جائے. اس کے بعد سورہ دہر ہے, اس کا ایک نام سورہ الانسان بھی ہے, اور اس سورت میں انسان کی پیدائش, انسان کا ماضی, انسان کا مستقبل, اور انسان کا مسلمان ہونا, مسلمان کا کافر ہونا, اور اسی حوالے سے کچھ مفید جو پہلو ہیں. بالخصوص آپ یہ دیکھیے کہ اس سورۃ الانسان یا سورۃ الدہر میں تقریباً 14 مقامات پر اللہ تعالیٰ کی جنت کا ذکر ہے, صرف ایک مقام پر یہاں پر ذکر ہے وَالظَّالِمِينَ أَعَدَّ لَهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا. باقی اس میں پوری صورت میں انسان کی جو پازیٹیو جو مطلب پہلو ہیں ان کا ذکر یہاں پر کیا گیا ہے. سورہ مرسلات جو کہ آخری صورت ہے آج کی ہماری, سورہ مرسلات خیر کا کام کرنے والے جو فرشتے ہیں ان کا ذکر یہاں پر کیا گیا ہے, ان کے اعمال ذکر کیے گئے ہیں, اور یہ صورت مکی صورت ہے, اور اس صورت میں ان لوگوں کو بار بار جو ہے بالکل ایسے ہی جیسا کہ سورہ رحمان میں بار بار ایک آیت دہرائی گئی تھی فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, تو اس صورت میں بار بار ایک آیت دہرائی گئی ہے وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ, کہ جھٹلانے والوں کے لیے تباہی ہے, بربادی ہے, نہیں بچ سکیں گے وہ اس دن. یہ آیت تقریباً اس صورت میں 18 سے 20 مرتبہ دہرائی گئی ہے. تو اس کا جو ہے وہ پہلے ابتدا کی گئی فرشتوں کے ان کاموں کی جو خیر سے متعلق ہیں, اس کے بعد قیامت کے حالات اور علامات کے حوالے سے یہاں پر ذکر کیا گیا ہے. یہ تھا ہماری دوسری نشست میں, اور جو میسج ہے ہمارا وہ دو میسج ہیں جی آج. ایک میسج تو آپ لوگ جانتے ہیں الحمدللہ, رات کی نماز کے حوالے سے. اگر آپ میں سے کوئی یہ سمجھے کہ رات کے آخری پہرے میں نہیں اٹھ سکتا, آخری پہر اٹھنا ممکن نہیں ہے, تو عشاء کی نماز کے بعد یہ کر لیا کرے گا. اور سب سے افضل ترین پہلو پتہ کیا ہے اس کا, یہ کام گھر میں کیا کریں. نماز تہجد جو ہمارا میسج ہے مسجد میں نہیں گھر میں پڑھیں, گھروں کو اللہ کے ذکر سے آباد رکھنا. میں مسجد میں نماز پڑھتا تھا فرض بھی اور جس طرح ہمارا روٹین ہوتی ہے, تو چھوٹا بچہ جو میرا وہ کہتا ہے ابو امی نماز پڑھتی ہیں آپ نماز نہیں پڑھتے, آپ نماز کیوں نہیں پڑھتے. میں نے کہا بیٹا نماز پڑھتا ہوں میں, کہا ابو نہیں پڑھتے آپ کو میں نے دیکھا ہی کبھی نہیں. چھوٹا سا تھا 3 سال کا, چونکہ گھر میں نماز نہیں پڑھتا تھا میں, مسجد میں نماز فرض بھی پڑھی اور سنتیں نوافل وہیں پڑھ کے آ گئے. اس کے بعد میں نے یہ عادت ڈالی کہ فرض نماز مسجد میں, سنن اور نوافل گھر میں آ کر. گھروں کو اللہ کے ذکر سے آباد کیا جائے پہلی بات, اور یہ اولاد کی تربیت کے حوالے سے بہت مفید چیز ہوتی ہے. تو عشاء کی نماز مسجد میں پڑھیے جماعت کے ساتھ, اس کے بعد جو تہجد کی نماز جتنی آپ کو اللہ تعالیٰ توفیق دیتا ہے 2 رکعت 4 6 8 جتنی بھی, وہ آپ گھر جا کر پڑھیے, اور اس کے بعد وتر پڑھیے اور سو جائیے ان شاء اللہ العزیز. صبح کی نماز فجر کی جماعت کے ساتھ ملے گی, گویا آپ کو پوری رات کا قیام مل گئی. یہ تھا پہلا میسج, اور دوسرا میسج جو ہے وہ قرآن مجید کی تلاوت کا ہے. ایک معمول بنا لیجئے اپنا قرآن کو روزانہ پڑھنے کا, خواہ ایک آیت ہو, 2 آیتیں ہو, 3 آیتیں ہو. اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے, فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کو وہ عمل بہت زیادہ محبوب ہے جو مسلسل کیا جائے خواہ وہ تھوڑا سا ہی کیوں نہ ہو. ہم رمضان میں 2-2 3-3 قرآن ختم کر لیتے ہیں تلاوت میں, لیکن باقی سال نہیں پڑھتے. تو یہ اپنی روٹین میں لے کر آئیے, جو روٹین کے دیگر اور سارے بہت سارے کام ہیں نا, جان لیجئے یہ قرآن کی تلاوت آخرت میں انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ کے عذاب سے آپ کو بچائے گی. بارک اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین, فاستغفروہ انہ هو الغفور الرحیم.